रब्बे दो जहां हर शय में तेरे जलवे हर शय में तेरे जलवे हर चीज तेरी पहचान ऐ रब्बे दो जहां वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु जब भी हम किसी से मिले तो हमें क्या कहना चाहिए अस्सलाम
سبق یاد کر لیتے ہیں. سبق نمبر 7, لائن نمبر 9 اور لائن نمبر 10. عین الف زبر عین واو بشعو عین جا زرعی عو عی غین الف زبر و غین واو بشغو غین جا زیر غی غا غو غی فا الف زبر فا فا واو پیش فو فا یا زیر فی فا فو فی. اب یہ قوف ہے حرف مستعلیہ والا, اس کو پور موٹا کر کے پڑھیں گے. قوف الف زبر کو قوف واو پیش قو قوف جا زیر قی قو قو قی. آئیے بچو اب ہم اسلامیہ کے سوال جواب یاد کر لیتے ہیں, تو چلیے میرے ساتھ مل کر اونچے آواز میں پڑھیں. پیارے بچو, پانی کون سے ہاتھ سے پینا چاہیے؟ دائیں ہاتھ سے. پانی کون سے ہاتھ سے پینا چاہیے؟ دائیں ہاتھ سے. پانی کون سے ہاتھ سے پینا چاہیے؟ دائیں ہاتھ سے. پانی پینے کے بعد کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ. پانی پینے کے بعد کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ. کپڑے کس طرف سے پہننا شروع کرنے چاہیے؟ کپڑے کس طرف سے پہننے شروع کرنے چاہیے؟ دائیں طرف سے. کپڑے کس طرف سے پہننے شروع کرنے چاہیے؟ دائیں طرف سے. کپڑے کس طرف سے اتارنے شروع کرنے چاہیے؟ بائیں طرف سے. کپڑے کس طرف سے اتارنے شروع کرنا چاہیے؟ بائیں طرف سے. آئیے بچوں اب ہم آداب سیکھتے ہیں. تو پیارے بچوں, جب بھی کوئی مہمان آپ کے گھر میں آئے تو سلام کیجیے, ہاتھ ملائیں اور اپنے ابو کو بتائیں کہ مہمان آئے ہیں. جب مہمان آئے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ہاتھ ملانا چاہیے, سلام کرنا چاہیے اور جا کر ابو کو بتانا چاہیے کہ گھر میں مہمان آئے ہیں. اجازت کے بغیر دوسروں کی چیز مت لیجیے, کیونکہ چیز دے تو اسے شکریہ کریں. آپ نے کسی کی بھی چیز اجازت کے بغیر نہیں لینی, اور اگر کوئی چیز دے تو اس کو کیا کہنا ہے؟ شکریہ ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے پیارے بچوں, محترم اساتذہ کرام اس بات کا یقین کر لے کہ تمام بچوں کو بلند آواز میں نظم دعائیں سوالہ زبانی یاد کروا دیں, کل نسیم ہے وہ بھی دعائیں یاد کروا دیں. آئیے بچوں اب ہم ریٹن ورڈ سٹارٹ کرتے ہیں. تو بچوں جیسے ہم نے بو تو یوں کی پوری پہلے ہم نے پریکٹس کی ہے, تو اب یہاں پہ ہم نے اسے ملا کر لکھنا ہے سارے کو. با و بو ہو تو سو جو چو ہو ہو دو دو جو رو سو شو سو دو تو جو آ وا فا ہر شے میں تیرے جلوے, ہر شے میں تیرے جلوے, ہر چیز تیری پہچان. اے رب دو جہاں.